أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. ما يتبع أكثرهم إلا ظنا وإن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. میرے مولا و آقا نے کوفے کے منبر پر خطبہ دیتے ہوئے معلوم نہیں کس وجہ کی بنا پر، کس ضرورت سے خطبے کے دوران میں یہ جملہ ارشاد فرمایا کہ سننے والوں، جس طرح انسان کے جسم تھک جاتے ہیں، کبھی کبھی روحیں بھی تھک جاتی ہیں، کبھی کبھی روحیں بھی تھک جاتی ہیں، اس لیے روح کی تھکن کو دور کرنے کے لیے اس پر حکمت کی باتوں کو عرض کرو تاکہ وہ بیدار ہو. تو حکمت کی باتوں کو بیان کرو تاکہ روح بیدار، روح بالیدہ ہو جائے. تو ظاہر ہے خستگی یقینی ہے، پہلی محرم سے آج تک، جبکہ صرف کل کا ایک دن درمیان میں اور باقی رہ گیا ہے، خستگی تو لازمی ہے. مگر جسم کی خستگی میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی. رہنے دیجئے جسم کو خستہ، مگر روح کو تھکنے نہ دیجئے. روح کو تھکنے نہ دیجئے. اور اس منزل پر جہاں ہم روح کی بالیدگی، روح کی شادابی، روح کی بیداری اور روح کے اس احتزاز کا تذکرہ کر رہے ہیں، ماں ہم اپنے سلسلہ بیان سے بھی الگ نہیں ہونا چاہتے. سلسلہ بیان کچھ عجیب انداز سے جا رہا تھا عسکریین کے سلسلے میں. اس دفعہ جن حضرات نے میری تقریروں کو ٹیپ پر محفوظ کر لیا ہے وہ بعد میں اسے لطف اندوز ہوں گے کہ میں نے خصوصیت سے یہ چاہا ہے کہ بعض اہم حکیمانہ اور فلسفیانہ مسائل کو بھی ساتھ ساتھ عرض کرتا چلوں. چونکہ آیت سورہ یونس سے لی تھی اور آیت کا آخری حصہ یہ تھا کہ ان اللہ علیم بما یفعلون، تو میں نے یہ عرض کیا تھا کہ انسان کے افعال صادر ہوتے ہیں ارادے سے، ارادہ تابع ہوتا ہے تأثر کے،
باپ کا اثر بیٹے پر، استاد کا اثر شاگرد پر، حاکم کا اثر محکوم پر، دوستوں کا اثر دوستوں پر. تو اور عقل کا کام یہ ہے کہ وہ تاثرات کے اچھے یا برے ہونے پر حکم لگائے کہ یہ اچھا اثر ہے یا برا اثر. یہ گفتگو ہو رہی تھی کل کی تقریر میں نے عرض کیا، لیکن عقل کام نہیں کرتی جب تک کہ بنیاد میں علم نہ ہو. بنیاد میں علم نہ ہو. وما یعقلها الا العالمون. تعقل نہیں کر سکتا مگر عالم. ما یعقلها الا العالمون. تعقل نہیں کر سکتا مگر عالم. اب آج اس گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے ایک امر کو واضح کر دینا ہے، وہ یہ کہ علم حقیقت صرف ایک ہے. علم حقیقت میں صرف ایک ہے. اول تو یہ جان لیجئے کہ وہ علم نہیں ہے کہ جیسے کسی تیز رفتار گاڑی میں آپ بیٹھے گزر رہے ہوں اور آپ کو دنیا گزرتی ہوئی نظر آئے، تو یہ دنیا گزرا علم نہیں ہے. یہ دنیا گزرا علم نہیں ہے، یعنی سرسری مشاہدہ کائنات کا علم نہیں ہے. بچپن سے آج تک آپ نے آفتاب کو طلوع ہوتے ہوئے دیکھا مگر سرسری دیکھا. بچپن سے آج تک آپ نے آفتاب کو غروب ہوتے ہوئے دیکھا مگر سرسری دیکھا. تاروں کے ایاب و ذہاب کو آپ نے دیکھا، سرسری دیکھا. چاند کے طلوع و غروب کو دیکھا مگر سرسری دیکھا. ہواؤں کے چلنے کو دیکھا، مردہ زمینوں کے جان پیدا کرنے کو دیکھا مگر سرسری دیکھا. کہیں ٹہر کے دیکھنے کا موقع ہی نہیں. یعنی رک کے دیکھنے کا موقع نہیں ملا. آپ ایک ایسی تیز اور سری اس سیر سواری میں تھے اور دنیا گزارا تھی. تو اس طرح سے وقت واحد میں بہت سی چیزیں جو ہماری آنکھوں کے سامنے آ کے نکل جاتی ہیں اس کو دیکھ لینا علم نہیں ہے. یہ اچھی طرح سے یاد رکھیں، اس کو دیکھنا علم نہیں ہے. علم تو وہ ہے کہ رکے، اڑے اور پھر شے کی حقیقت کو پائے اور ایسا معلوم ہو کہ شے خود حاضر ہو گئی. شے خود حاضر ہو گئی آپ کی بارگاہ میں اور آپ نے دیکھا. ما لہو کو دیکھا، ما علیہ کو دیکھا، ما فیہ کو دیکھا. آغاز کو دیکھا، انجام کو دیکھا، ابتدا کو دیکھا، انتہا کو دیکھا، ماہیت کو دیکھا. ماہیت کے معنی آپ کو معلوم ہے، یعنی ہر شے کی ہویت محتاج غیر ہے. دیکھیے بحث کتنی آگے بڑھ رہی ہے اور اتنے عجیب مقامات کو میں طے کر جاتا ہوں بعض وقت کہ خود پریشان ہو جاتا ہوں کہ کیا کوئی اس کو محفوظ کرے گا. بہرحال میں آپ سے تو توقع رکھتا ہوں کہ آپ محفوظ کریں گے. ہر شے کی ماہیت یہ ہے کہ اس کی ہویت محتاج غیر ہے. ہر شے کی ہویت محتاج غیر ہے، اس لیے ماہیت ہے. اور ذات واجب کی ہویت سمد ہے، اس لیے لا الہ الا ہو. اس لیے لفظ ماہیت ذات واجب کے لیے نہیں آتا. ماہیت وہاں ہے جہاں محتاج بالغیر ہے، جہاں سمدیت ہے وہاں ماہیت نہیں ہے. ہر شے کی ہویت محتاج بالغیر ہے، اللہ کی ہویت سمد ہے، وہ کسی کی محتاج نہیں ہے. وہ ہر ایک کو اپنے خزانے بے پایا سے عطا کیے جا رہی ہے اور کسی سے اس کو غرض نہیں ہے. اس لیے وہ لا الہ الا ہو ہے، اس کی ہویت یا ماہیت ہے. تو اب اشیاء کی ماہیت دریافت کرنے کے لیے آپ پاس وقت کہاں ہے؟
آپ پہنتے ہیں، کھاتے ہیں، چلتے ہیں، پیتے ہیں، پھرتے ہیں، زمین پر آپ گزر بسر کرتے ہیں، یہاں آپ درخت لگاتے ہیں، یہاں کی سرسبزیاں ہیں، شادابیاں ہیں، سب کچھ ہے، مگر کبھی ایسا ہوا کہ رک کے آپ نے کسی کی ماہیت کو دریافت کرنے کی کوشش کی ہو؟ زمانے نے فرصت نہیں دی، تو اب پھر واپس آئیے، یعنی سرسری مشاہدہ اشیاء کا علم نہیں ہے، تو اب پھر واپس جائیے میرے جملے پہ، علم صرف ایک ہے، علم صرف ایک ہے، اور وہ علم ہے کہ انسان کو علم حاصل ہو شیرازہ بند اجزائے عالم کا، علم حاصل ہو شیرازہ بند اجزائے عالم کا کہ کس نے ایک دوسرے کو اس طرح کائنات سے مربوط کر دیا، تو اگر علت کا علم ہوگا تو معلول سمجھ میں آئے گا، کائنات سمجھ میں آئے گی اگر شیرازہ بند اجزائے عالم کا علم آپ کو حاصل ہو، ہے وہ علم ہے، اب یہ کیسے کہوں کہ ہمارے پاس کتنا علم ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ نہیں نہیں ہے، کیونکہ ہم جب کبھی اللہ کی تعریف کرتے ہیں کہ مالک، تو کتنا تعریف کے قابل ہے، قرآن کہتا ہے کہ ہم کسی کی تعریف کی پرواہ نہیں کرتے، یہ قرآن ہے، ہم ساری تعریفوں سے مستغنی ہیں، اپنی تعریفوں کو اپنے پاس رکھو، سبحان اللہ ہی اما یصفون، بلند و برتر ہے وہ تمہاری ہر توصیف، سبحان اللہ ہی اما یصفون، کس کی تعریف کر رہے ہو تم اور تمہاری زبان اور اللہ کی تعریف، تمہاری ہر تعریف سے بلند، سبحان اللہ ہی اما یصفون الا عباد اللہ المخلصین، مگر جب مخلص بندہ تعریف کرے تو ہم تعریف کو قبول کریں، جب مخلص بندہ تعریف کرتا ہے تو ہم اس کو قبول کر لیتے ہیں، تو اس کے معنی یہ کہ مخلص بندہ اپنے علم کے کمال پہ جا کے تعریف کر رہا ہے، اپنے علم کے کمال پہ جا کے تعریف کر رہا ہے، وہ علم جو اس کو شیرازہ بند اجزائے عالم کا ہے اور میسر ہے، اس بنا پہ وہ تعریف کرتا ہے مالک کی، اور مالک کہتا ہے ہاں تیری تعریف منظور ہے، تیری تعریف منظور ہے بندے، اور تعریف کا، اور تعریف، یہ کبھی کسی اور منزل پر کہ کتنی تعریف اپنی کروائی اللہ نے نور اول سے، یہ مقام نور میں امام رضا نے فرمایا ہے کتنے ہزار برس کس حجاب میں نور محمد رہا، اور مسلسل تعریف توصیف سبحان اللہ اما یصفون، تو تعریف کروائی ہے اور تعریف کو پسند کیا ہے کہ میرے شناسا بندے، میرے آگاہ بندے، مجھے پہچاننے والے بندے تعریف کر رہے ہیں، اور تعریف کرتے جاتے ہیں اور کہتے جاتے ہیں ما عرفنا کا حق معرفت، نہیں پہچانا تجھ کو جو حق پہچاننے کا، بہرحال آپ نے سنا، ہم آگے بڑھ رہے ہیں، تو علم ایک ہے اور وہ ہے شیرازہ بند اجزائے عالم، اگر وہ علم مل جائے تو پھر اذن بھی ملتا ہے، دیکھیے کل کی بحث ہے یہ، علم ملے تو اذن بھی ملتا ہے کہ ہاں بناؤ شریعت، ہم لہم شرکا شرعوا لہم من الدین ما لم یاذن بہ اللہ، کیا آپ ان کے ایسے رفقاء کار ہو گئے جو شریعت بنا ڈالیں گے جس کی اجازت خدا نے نہیں دی ہے، تو شریعت میں داخل ہونے کے لیے، شریعت کے متعلق اعلان کرنے کے لیے اذن چاہیے، اور خدا اذن جاہل کو نہیں دیتا، اذن جاہل کو نہیں دیتا، اذن عالم کو دیتا ہے، اور جب
اذن ایک مرتبہ عالم کو دیتا ہے اور یہ جان کے دیتا ہے کہ میرے اذن کو یہ غلط استعمال نہیں کرے گا. اس لیے کہ اذن دے چکا, اذن یافتہ ہے. اِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا. وہ ہماری طرف دعوت دینے والا ہے ہمارے اذن سے. تو اب دعوت کے دوران اگر وہ ہمارے اذن سے کام لے اور ہم سے اذن لے کے کسی اور کو اذن دے دے, کسی اور کو اذن دے دے, تو کسی کی مجال نہیں ہے یہ پوچھنے کی کہ آپ کا مطلب کیا ہے, آپ کا منشا کیا ہے, آپ کون سی حکومت کے لیے اذن دے رہے ہیں, کون سی سلطنت کے لیے اذن دے رہے ہیں. وہاں سلطنت اور حکومت کے لیے اذن نہیں دیا ہے, وہاں حفاظت شریعت کے لیے اذن دیا. اب آپ سمجھ گئے میری کل کی تقریر کہ اذن ملا اور کسی کو اختیار نہیں ہے بغیر اذن کے شریعت سازی کا. جس کو اذن دیتے ہیں اسی کو حق ہے کہ وہ شریعت کا کام کرے, جو اذن پاتا ہے وہ اذن دیتا بھی ہے, جو معزون ہے وہ اذن دے, اذن دے. اب کہاں کہاں اس نے اذن دیا یہ کس کو یاد ہے, کس کو یاد ہے, مگر بھرے مجمع میں جب اذن دے, لاکھوں کے مجمع میں جب ہاتھوں کا اٹھا کے اذن دے, ایسے موقع پر اس اذن پانے والے کو پھر ہم معزون کہتے ہیں. ایک معزون نے دوسرے کو معزون بنایا, اب وہ اذن پانے والا پھر کسی اور کو اذن دے, اور اگر یہ سلسلے کو آگے بڑھائے تو اس کو کہتے ہیں امامت. یہ امامت گئی, اور جہاں آ کے اذن رکا وہاں غیبت, جہاں آ کے اذن رکا وہاں غیبت. اور ایسے ہی منزل پر جتنے اذن یافتہ ہیں وہ محافظان شریعت ہیں, ان کو اذن ہے. اذن اس لیے ہے کہ علم ہے, اور علم وہ ہے کہ سب کا علم ایک ہے, سب کا علم ایک ہے, محمد سے محمد تک. نعرہ سلوان, نعرہ سلوان, سب کا علم ایک ہے. تکلیف تو ہوگی بعض دماغوں پر, مگر محفوظ رکھنا ہی پڑے گا, محفوظ رکھنا ہی پڑے گا. اس لیے کہ ختمی مرتبہ کا علم کیا ہے, ختمی مرتبہ کا علم کیا ہے, یہ اپنی پٹیل پارک کی کسی سال کی ایک تقریر سے چند جملوں کو لے رہا ہوں. پیغمبر کا علم کیا ہے, پیغمبر کا علم یہ ہے کہ کسی نے سوال کیا, کسی نے سوال کیا. یہ ضروری نہیں ہے کہ پیغمبر کو ہر چیز بتلائی جائے, مگر اذن یافتہ ہونے کی صلاحیت یہ کہ کسی نے سوال کیا, اسی آن قلب محمد اتنا جلا یافتہ ہے, اتنا روشن ہے کہ اس نے ایک توجہ کی ذات باری کی طرف, وہاں سے تجلی ہوئی اور یہ جواب. آن واحد میں اس نے سوال کیا, آن واحد میں دل متوجہ ہوا, آن واحد میں تجلی آئی, آن واحد میں جواب. ہاں واحد میں جو بالکل اسی طرح پہلے سے لے کے آخر تک, اب جس کسی نے کسی سے کچھ پوچھا, چونکہ اس کا دل بھی اسی علم کا ایک ظرف ہے, اس لیے اسی تجلی کے ساتھ اس نے اپنے آئینہ دل کو قلب محمد کی طرف سے, اور قلب محمد سے تو تجلیاں آ رہی تھیں,
خورشید علم نے قلب محمد پہ تجلی کی، قلب محمد نے قلب امامت پہ تجلی کی، سوال کیا جواب ملا، سلونی یہی کہہ سکتے ہیں. سلونی یہی کہہ سکتے ہیں، ان کا غیر نہیں کہہ سکتا، ان کا غیر نہیں کہہ سکتا ہے سلونی. اس لیے کہ ان کو اعتماد ہے کہ جو چاہے پوچھ لے. ایک ہی علم ہے ہمارے پاس، شیرازہ بند اجزائے عالم کا علم ہے. ہم علت کو جانتے ہیں، یہ سب معلول ہیں، یہ سب معلول ہیں. ہماری توجہ ادھر ہوگی، بجلی چمکے گی، دل میں تجلی ہوگی، دل کی بات زبان پر آئے گی، ہم جواب دیں گے. اس طرح سے آپ نے دیکھا، ایک علم، ایک تجلی، ایک ہی طرح کے آئینے، ایک ہی طرح کے آئینے. تو اب ان آئینوں کو یہ طاقت ہے کہ کہیں ان ابھی ان جدی مجھ سے میرے باپ نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا، ان سے ان کے پدر گرامی نے کہا. کسی کی مجال نہیں ہے تاریخ عالم میں، رجال کی کتابوں کو اٹھا کے دیکھیے، کسی راوی کے باپ دادا سے کوئی راوی روایت نہیں کرتا ہے سوائے اس گھرانے کے. بہت عجیب بات ہے، کسی راوی نے یہ روایت نہیں کی کہ 11 پشتوں سے کوئی راوی روایت کرتا ہو. یہاں امام حسن عسکری کو پہنچتا ہے کہ جب روایت تو جب کبھی شروع کرتے ہیں احتجاج کو اٹھا کے دیکھیے، روایت کرتے ہیں کہ مجھ سے میرے پدر گرامی امام علی نقی نے کہا، ان سے تقیہ جواد نے کہا، ان سے علی ابن موسیٰ رضا نے کہا، ان سے موسیٰ ابن جعفر نے کہا، ان سے جعفر ابن محمد نے کہا، ان سے محمد باقر نے کہا، ان سے زین العابدین، ان سے حسین ابن علی نے کہا، ان سے حسن ابن علی نے، ان سے علی ابن ابی طالب، اور ان سے قطنی مرتبت نے کہا. یہاں جا کے نہیں رکتا سلسلہ، ان سے جبرائیل نے کہا. یہ ہر حدیث میں دیکھیے، ہر حدیث میں یہ جملہ ہے، آخری جملہ ان سے جبرائیل نے کہا. تو علم وہاں سے لے رہے ہیں، علم وہاں سے لے رہے ہیں. اب ایسے موقع پر ہماری قوتوں کا اندازہ، علمی قوتوں کا اندازہ آپ نہیں کر سکتے. ایسی حدیث ہے ان ابھی و ان جدی کی تعداد گنوا رہا ہوں. اصول و فروع کافی 16,199، اصول و فروع کافی میں 16,199. اس کے بعد من لا یحضر 9,044، اس کے بعد تہذیب 13,950، اس کے بعد استفسار 5,511، ان ابھی ان جدی، ان ابھی ان جدی. میں نے اتنی گنتی دے دی، سب کو جمع کر لیجئے، اور اس کے بعد کسی کتاب سے کوئی حدیث نکال کے ایسی بتلا دیجئے کہ 3 پشتوں سے کسی نے روایت کی ہو کہ مجھ سے میرے باپ نے، اور اس سے اس کے باپ نے، اور اس سے اس کے باپ نے کہا. کیوں؟ قبیلے بدل گئے. میرے جملے کو سمجھیں، قبیلے بدل گئے، خاندان بدل گئے. بنی تمیم نے روایت کی بنی اسد سے، بنی اسد نے روایت کی بنی ہوزن سے، بنی ہوزن نے روایت کی کسی اور قبیلے سے. اول تو قبیلوں میں دشمنی، روایت کی اب تک بات بھی آ گئی تو انہوں نے کچھ چھانٹا کچھ کاٹا. حدیث میں قطر بیعت کے بعد کچھ الفاظ ہاتھ لگے ذاتی دشمنیوں کی بنا پر، احادیث میں قطع برید کا ایک کیف پیدا ہو گیا، اور اس کے بعد جو چیز بچ گئی وہ ناقابل فہم ہو گئی، ناقابل فہم ہو گئی. رجال نے کہا بھروسہ کس سے کریں؟ دیکھیں عجیب منزل، یعنی رجال، آپ کو معلوم ہے دو روز سے کہہ رہا ہوں، علم رجال وہ ہے کہ جہاں افراد کا علم ہو،
राजी कौन है, कैसा है, बचपन कैसा गुजरा, जवानी कैसे गुजरी, सोहबतें कैसी हैं, तासुर कैसा है, सच बोलता था या झूठ बोलता था, पहले मोमिन था या बाद में मुलहिद हो गया। ये सारी बातें मालूम करना किसी एक शख्स के मुतालिक जरूरी है ताकि उसकी रिवायत को नकल कर सके, नकल कर सके। तो आपने देखा इतने मनाजिल तो आपको तय करने पड़े, और यहाँ हमारे अकीदे ने कहा इन मनाजिल की बात न करना, यहाँ गुफ्तगु इसमत की है। मासूम ने मासूम से रिवायत की, फिर मासूम ने मासूम से रिवायत की। आप किस रावी को जांचना चाहते हैं, आप किस रावी को जांचना चाहते हैं, मासूम रिवायत कर रहा है। अब आपने अंदाजा लगाया कि इस घराने ने क्या किया, इस घराने ने किया कि दुनिया को साबित करने की कोशिश की कि देखो जो इल्म हमारे पास है, अगर वो इल्म नहीं होता दौरे अस्करियन में आकर तो ये मुतवक्किल की हुकूमत, ये सूफिया इकराम की सरपरस्तियां, ये फलसफियों की हिम्मत अफजाइयां, और ये दुनिया भर के उलूम के मुसलसल तर्जमे यूनानी से अरबी जबान में कुछ कम न थे रहे हक से इंसान को हटा देने के लिए, मगर मासूम का कदम दरमियान था, मासूम का कदम दरमियान था। जहाज उम्मत आसी के लंगर ऐसे होते हैं, बहरहाल इस मंजिल पर पहुंचकर दो बातें और रह जाती हैं आज की हद तक, और आपको तो मालूम है मसाहिब के सिलसिले की कल यहां आखिरी तक होगी, शब शहादत भी है और आखिरी तक। तो जो कुछ फिक्र में गुंजाइश बच रहेगी उसको कल के लिए मौकूफ करते हैं। इन चंद जुमलों के बाद, वो चंद जुमले ये हैं कि इज्म पाने वाले ने जब दूसरे को इज्म दिया, जो माजून था उसने जब दूसरे को माजून बनाया, और ये कह के बनाया कि अगर मैं औलाद तसर्रुफ हूं तो ये औलाद तसर्रुफ है, तो किसी ने कभी शिकायत की कि इज्म लेकर इज्म पाने वाले ने रास्ता बदल दिया हो? बड़ी अजीब बातें हैं, रास्ता बदल दिया हो या कोई ऐसी सूरत अख्तियार की हो कि जिससे यह कहा जाए कि उनका तरीका और था इनका तरीका और है? नहीं, माजून ने दूसरे को माजून बनाया यह समझकर जो मैं हूं वो ये है, जहां मैं हूं वहां ये है, जब तक मैं हूं उस वक्त तक ये है, जिसके लिए मैं हूं उसके लिए ये है, और जिस सलाहियतों का मैं हामिल हूं उन सलाहियतों का ये हामिल, ले चलो काम को, ले चलो काम। तो हमारे पास इस मत के माना ये है कि इज्जत पाने वाला कोई ऐसा काम ना करे जो मकाम इस्मत के मनाफी हो, नामुमकिन है, नामुमकिन है कि मकाम इस्मत के मनाफी कोई काम हो जाए। इसलिए अब एक जुमला कहूं कि सबों का फरीदा ये था कि मोहम्मद अरबी की लाज रखे,
یہ جملہ کہوں یا یہ جملہ کہوں کہ سبوں کا فریضہ یہ تھا کہ محمد بن کے جیے؟ سب کا فریضہ یہ تھا کہ محمد بن کے جیے. میری زبان عاجز ہے, گنگ ہو جائے اگر دماغی تحفظات سے گفتگو ہو رہی ہو. نہیں, حق ادا کر دیا, حق ادا کر دیا. حکومتوں کو بیر یہی تھا کہ یہ تنہا نہیں جی رہے ہیں بلکہ ان کے نانا جی رہے ہیں. یہ تنہا نہیں جی رہے ہیں, ان کا دین جی رہا ہے. یہ اکیلے نہیں جی رہے ہیں, حقیقت اسلام کو حیات دی جا رہی ہے. اس لیے عزیزان گرامی, اگر معصوم یہ کہہ دے کہ ہمارا اول, ہمارا اوسط, ہمارا آخر اور ہمارے کل کے کل وہی ہیں, تو آپ حیران نہ ہو. اور کیونکہ عام طور پہ یہ جملہ سنتے ہیں, اس لیے کہیں اس کی وقت میں کمی نہ ہو. بڑا عجیب جملہ ہے یہ, بڑا عجیب جملہ. ہم سب وہی ہیں, ہم سب وہی ہیں, یعنی حقیقت محمدی ہیں ہم. ہر دور, ہر دور حقیقت محمدی. فرق صرف اتنا ہی ہے, صرف اتنا ہی ہے کہ چونکہ نبوت ختم ہوئی, نبوت ختم ہوئی, اس لیے اشہد ان محمد رسول اللہ کے بعد کوئی جملہ چاہیے جو امامت کے لیے سمبل بنے. یعنی کوئی جملہ چاہیے اشہد ان محمد رسول اللہ, رسول اللہ, نبوت ختم ہو گئی. اب ایک اور جملہ چاہیے, ایک اور جملہ چاہیے جو کسی اکیلے انسان کے لیے نہ ہو, جو اکیلے انسان کے لیے نہ ہو, سمبل ہو, رمزیت ہو, کنایا ہو, اشارہ ہو. وہ علی نقی کے لیے بھی ہو, حسن عسکری کے لیے بھی ہو, محمد باقر کے لیے بھی ہو, جعفر صادق کے لیے بھی ہو, سب کے لیے ایک جملہ, اشہد ان علی ولی اللہ. یہ سمبلزم ہے, علامتیت ہے, رمزیت ہے, یہ کنایا ہے کہ ایک کا نام نہیں ہے. کوئی یہ نہ پوچھے کہ زمانے میں امام بدلا تو کلمہ کیوں نہیں بدلا. نہیں, کلمہ بدلنے کی ضرورت نہیں ہے, اشاریت تھی, وہ ایک میں سب آ گئے. لفظ رسول میں کوئی نہیں آ سکتا تھا. ولایت کی منزل پر سب آ گئے, ولایت کی منزل پر سب آ گئے. اور جب آ گئے تو سب وہی تھے, اور سبوں نے یہ طے کیا کہ اب جو زندگی جہاں گزرے, جہاں گزرے, دو دن کی زندگی ہے, اس کو تو یوں ہی گزارو قید خانے میں, یوں ہی گزارو قید خانے میں. مگر اس کے بعد, اس کے بعد بادشاہوں کو, حکومتوں کو اس کی توہ رہے, اس کا خیال رہے کہ یہ اتنے معزز, اتنے مفتخر, اتنے ممتاز کیسے ہو گئے. بنی عباس کی اولاد میں ایک بادشاہ سامرے کی سیر کے لیے گیا, سامرے کی سیر کے لیے گیا, اور جا کے دیکھا کہ دو قبریں بنی ہوئی ہیں, دو روزے ہیں. کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ امام علی نقی ہیں, امام حسن عسکری. وہاں سے آگے بڑھ گیا, آگے بڑھ گیا. دیکھیے, آپ کو معلوم ہے 254 میں امام علی نقی کی شہادت ہے, 260 میں امام حسن عسکری کی شہادت ہے. کل رات کو آپ سنیں گے, میرا مظلوم امام حسن عسکری کل 28 برس دنیا میں رہا ہے, کل 28 سال دنیا میں رہا ہے. اور یہ دوسرا امام ہے جو اس سنو سال میں قتل کیا گیا. ایک امام تقی جواد ہیں جن کا سن 25 برس کا تھا.
کل 25 برس کا تھا. امام حسن عسکری 28 برس کے تھے جب زہر دے دیا گیا. تو بادشاہ نے دیکھا کہ دو قبریں ہیں, اس کا گھوڑے کو کاوا دیتے ہوئے آگے وزیر ساتھ ایک مقام میں دیکھا کہ مٹی کا ڈھیر. اس نے پوچھا ڈھیر کہتے ہیں؟ کہا بادشاہ یہ بنی عباس کے مکانات ہیں. بنی عباس کے مکانات ہیں؟ کہا ہاں. یہ تیرے جد کا مکان ہے متوکل کا, یہ ٹوٹا ہوا ہے. کہا کوئی ان کی نگرانی بھی نہیں کرتا ہے؟ کہا نہیں بادشاہ, 200-300 برس گزر گئے, کون نگرانی کرے گا؟ ہر ایک اپنے لیے نیا مکان بنا کے رہتا ہے. تو اس نے کہا یہ بات نہیں ہے, یہ بات نہیں ہے, بلکہ وہ جو قبریں میں نے دیکھی نا ان کی حفاظت کرنے والے ہیں, ان کی حفاظت کرنے والے ہیں. ان کی حفاظت کرنے والا کوئی نہیں ہے, کوئی نہیں ہے. تو اب متوکل کی پوری کوشش 234 میں یہ تھی کہ قبر حسین کو کھود ڈالو, ہل چلا دو, زیارت کرنے نہ دو. آدمی سد راہ بنے کھڑے, سد راہ بنے کھڑے. کوئی زیارت کے لیے پہنچا, کہا جائے گا زیارت؟ کہا ہاں برابر. کہا اچھا ہاتھ کٹوا دی, ہاتھ بڑھا دی, ہاتھ کاٹ. زیارت کو گئے. دوسرے سال پھر شوق ہوا, پھر گئے. کہا اب تو ایک ہاتھ کٹوا چکا تھا, کہا یہ ہاتھ حاضر ہے, یہ ہاتھ کٹوا ہے. پھر زیارت. تیسرے سال جب شوق ہوا تو نگہبانوں نے کہا دیوانہ ہے, پاگل ہے, اب کیا رہ گیا؟ کہا ٹانگیں تو موجود ہیں نا, پاؤں تو موجود ہیں, کاٹ ڈالو پاؤں. تو پھر جائے گا کیسے, جائے گا کیسے؟ جس کی زیارت کو جا رہا ہوں وہ خود لے جا رہا ہوں, وہ خود لے جا رہا ہوں, وہ خود لے جائیں گے. پہر کاٹ دیے گئے اور مٹی پہ لوٹتا ہوا مزغے گوشت حرکت کرتا ہوا تھوڑی دور چلا, بے ہوش ہو گیا. شب ہوئی, ایک مرتبہ ایسا محسوس ہوا کہ کوئی سوار نزدیک کھڑا ہے. اٹھ کھڑا ہو؟ کہا میرے تو پاؤں نہیں ہے. کہا اٹھ کھڑے ہو؟ اب جو کھڑے ہو گیا تو پاؤں سے. کہا ہاتھوں کو آگے بڑھا. کہا دو برس ہو گئے ہاتھ کٹ گئے, مگر جب پھیلایا ہاتھ آ گئے. کہا ہاتھ اور پاؤں آ گئے. اچھا تو اپنے ہاتھ کو بڑھا دے تاکہ میں بوسا دوں, تو اپنے ہاتھ کو بڑھا دے تاکہ میں بوسا دوں. ایک مرتبہ آبا کو ہٹا کے کہا میرے دونوں بازو نہیں ہے. الہی و سیدی و مولایا خداوند ہم کو کامل ایمان کر, ہمارے حوائج دین دنیا ملت کو متحد کر, مملکت کو مستحکم کر, تعجیل فرما ظہور.